السلام علیکم، مائی نیم از محب وزیر خانہ، اور اب میں چاہتا ہوں کہ میں ڈیلی ولاگ بناؤں، کیونکہ اب روزانہ تو بندہ ٹریول پہ جا نہیں سکتا، تو میں چاہتا ہوں کہ میں اپنی ڈیلی ایکٹیویٹیز کو کیپچر کروں اور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں. اس کا ایک مجھے بھی ایڈوانٹیج ہے کہ میں اپنے آپ کو پنکچوئل کروں، جو چیزیں میں کروں وہ میں ڈیلی کروں. میں اپنے آپ کو پابند بنانا چاہتا ہوں، میرا بیسیکلی یہ مطلب. تو ابھی میں نے جانا ہے ایک یونیورسٹی میں جانا ہے، وہ سائبر کرائم پہ دو تین دن کے لیے کلاس ہے، تو ابھی ہم نے وہاں جانے. ابھی میں نے کپڑے پریس کرنے ہیں، پھر اس کے بعد بنی یونیورسٹی میں ملتے ہیں. اگر آپ کے پاس ٹائم بہت ہو اور گرمی برداشت کر سکتے ہو تو لمبے بال رکھیں، ورنہ آپ مجھے آج آپ لوگ اس کو جان دیں. اور ڈرائیور، کیونکہ یہ کہتا ہے کہ جب میں ڈرائیونگ کرتا ہوں تو میرے پاس جو ہے نا اس کے منہ میں آتے تھے، اس لیے یہ ڈرائیونگ کرتا ہے. لیکن ایک فائدہ ہے، بمپر سے بچا سکتا ہے. ہاں، یہ کیڑے مکوڑے سے بچتا ہے. تو ان شاء اللہ ابھی ہم جائیں گے سیدھا یونیورسٹی، ادھر ہی ملیں گے. اچھا، موٹر سائیکل ہم نے ادھر پارک کی، اب ہم نے سیدھا جانا ہے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ. آج مسئلے آج رقبہ ہوتا، کیونکہ مہارت کی تیاری ہے تو اندر سیٹ ہی سارا بھرتا، تو ہم باہر سے نکل رہے ہیں اور سارا رش ہے کہ روڈ پہ تھا، اور گرمی بھی اندر گرمی بھی بہت. کینٹین ہے میرے پیچھے، آپ دیکھ رہے ہیں، اس کے کلاس کے بعد ہم ادھر آئیں گے، کچھ کھائیں گے اور دیکھیں گے کہ کس طرح کینٹین ہے آگے. اچھا، ابھی ہم آئی ٹی ڈپارٹمنٹ انٹر ہو گئے، اور یہ میرا کلاس فیلو ہے، ایف ای سی میں تھا، اب چار سال بعد ان سے ملا، اور آئی تھنک اس کا نام بھی مجھے یاد تھا، نام بھی یاد تھا نا. اور ابھی ہمیں یہ مل گیا، اب ہم اچھی کی امید رکھتے ہیں. تو پہلے میرے خیال میں اسٹارٹ نہیں ہے ایونٹ، ابھی دیکھتے ہیں، ہم ویٹ کر رہے ہیں، کیونکہ ہم بہت ٹائم پہ آئے اور پاکستان میں ٹائم پہ آنا میرے خیال میں آئی تھنک اچھی بات نہیں ہے. تو ابھی ہم دیکھتے ہیں، لین میں جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ کتنا ٹائم اور رہتا ہے، باتیں ملتے ہیں. اچھا، ابھی میں آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی لیب میں ہوں، اور تو میں اپنے ہماری یونیورسٹی کے لیب کے ساتھ اسے کمپیئر کروں، تو آئی تھنک چھ تک بہتر ہے ہماری ڈپارٹمنٹ سے، اور کلین بھی ہے بہت. جب ہم پہلے آئی ٹی ڈپارٹمنٹ انٹر ہوئے، بہت بہت سکون تھا اس میں، بہت بہت ہم امپریس ہوئے. لیکن بیسک چیز یہ ہے جس میں ایک چیز کی کمی ہے، وہ ہیلپ ڈیسک ہے، مطلب اس کی وجہ سے ہمیں کیا کرنا پڑا ہے، دو دو بار اوپر جانا پڑا، اور پھر نیچے آنا پڑا، کیونکہ ہیلپ ڈیسک ملا ہی تھا. اسٹارٹ ہو گیا، تھینک. اچھا، ابھی ہمارا کلاس ختم ہو گیا ایک بجے، 10:30 بجے اسٹارٹ تھا اور 1 بجے ختم ہو گیا، اور بریک نہیں ملا درمیان میں. اچھا، ہم کینٹین آئے، ہم نے صرف یہ ویوو لے لیا کہ کیا ہے، کچھ اور دانا کھا کر ویوو مینگو مینگو فروٹ ڈرنک. تو باہر جائیں گے کچھ کھائیں گے، کیونکہ کینٹین ویسے آئے تھے علاقے کے لیے. یہ ادھر سے اٹھاتے، پھر یہ کہیں گے کہ آپ لوگوں نے یونیورسٹی ہمارے لیے گندا کی. ادھر ہی ڈال. آگے کابلی پلاؤ، کیونکہ ہمارے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے اور گرمی بھی بہت ہے، تو ہم سے پہلے کر دیتے ہیں گھر چلنا ہے. ابھی تھوڑی بریک چاہیے. یہ
बहुत डिलीशियस है। अच्छा अभी हम फ्लैट वापस आ गए, मैंने थोड़ा फ्रेश होना है फिर उसके बाद सोना है क्योंकि गर्मी बहुत है, तो हम यू करके मिलते हैं। आई एम बैक अगेन। ठीक, मैंने बहुत ज़्यादा देर नहीं लगाया, तो अभी हमने मैंने बाहर जाना है, एक छोटा सा पार्क है वो भी दिखाना है जहाँ पर मैं सुबह सवेरे वॉकिंग करता हूँ। इसके बाद एक दावत है वहाँ भी जाना है। आई थिंक बाहर गली में लड़के बहुत शोर कर रहे हैं। इंशाल्लाह हम पार्क में मिलते हैं, तो अभी चलते हैं उधर पार्क में। सनम दादा, सनम दादा, हाँ अच्छा अभी हम दावत की तरफ जा रहे हैं, पैदल जा रहे हैं, थोड़ी थोड़ी बहुत भूख भी लग जाएगी क्योंकि ऐसे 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 दावत बार बार नहीं मिलते। सरजी दावत यार दो। अच्छा ये आज का हमारा कंप्लीट व्लॉग था। अगर आप लोग चाहते हो कि मैं डेली व्लॉग बनाया करूँ तो कमेंट करके बता दीजिए ताकि मैं अपना कॉन्टेंट मज़ीद बेहतर करूँ। और एक दूसरी बात करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, अच्छे अच्छे काम किया करें ताकि मैं मज़ीद मोटिवेट हो जाऊँ। तो अभी मैंने क्या करना है, अभी मैंने बस ये वीडियो एडिट करना है और अपलोड करना है। तब तक के लिए मुझे अपनी दुआओं में याद करते रहें। इंशाल्लाह हम नेक्स्ट व्लॉग में। अच्छा ये देख रहे हो, ये अभी हमें मिल गया, ये पहले नहीं मिल रहा था। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, ठीक ठाक। क्योंकि अभी हमने कुछ ले लिया था, ये तो ना ले लो।